ایک دوسرے کو عزت دو، برداشت کرو. میرے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو، اور بیوی سے فرمایا میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو بیوی سے کہتا خاوند کو سجدہ کر. بہترین صدقہ اولاد کی تربیت ہے. پورا گھر میرے نبی نے نقشہ، ہر ایک کی قیمت بتائی. ماں تیرے قدموں تلے جنت، کاش میری ماں زندہ ہوتی، تم دیکھتے میں کیا کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا، میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا تھا، ادھر سے آواز آتی میری ماں کی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا لبیک اما جان. باپ کا تیرے جنت کا دروازہ ہے، باپ تیری جنت کا دروازہ ہے، کھولنا توڑنا نہیں، کھولنا توڑنا نہیں. توڑ لیا تو جنت میں نہ جا سکو گے. سب سے بہترین مسلمان جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، سب سے بہترین عورت جو اپنے خاوند کی منشا کو دیکھے. پھر آپ نے ایک عجب بات فرمائی جو معاشرے میں بہت بوجھ بنتا ہے جس کا. ہاں بھائی، تمہیں ایسا صدقہ بتاؤں جس سے بڑھ کے کوئی صدقہ نہیں، تمہیں ایسا صدقہ بتاؤں جس سے بڑھ کے کوئی صدقہ نہیں. انہوں نے کہا جی کیا؟ کہا الابنۃ المردودہ، جس کی بیٹی کو طلاق ہو گئی یا بیوہ ہو گئی اور گھر واپس آ گئی ماں باپ کے، یا ماں باپ نہیں ہے تو بھائی ہیں، وہ ایک بوجھ بنتی ہے ماں باپ پر بھی، اور بھائی تو ویسے ہی باغی ہو جاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا اس بچی پہ خرچ کرنا کائنات کا سب سے افضل صدقہ ہے. گھر، ایک گھر کیسے چلتا ہے؟ ہمارے یہاں پنجاب، سندھ، بلوچستان، سرحد میں بہنوں کو وراثت میں کوئی حصہ نہیں ملتا، سب بھائی کھا جاتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا جس کو اللہ نے دو بہنیں دیں اس نے ان کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا، ماں باپ کی وراثت میں سے ہوتا ہے. اگر میں نے تو خود کمایا ہے اس میں بہنوں کا حق نہیں، ماں باپ سے اگر ایک روپیہ بھی آیا ہے تقسیم کیا جائے گا. جس نے بہنوں کا حق ادا کیا، شادی کی حق ادا کیا، اس پہ جنت واجب ہو گئی. جس کو اللہ نے تین بیٹیاں دی اس نے ان کی ڈولی اٹھائی، وہ جنت میں میرے ساتھ یوں ہوگا. ایک بولے، اگر دو ہوں، کہ جس نے دو بیٹیوں کی شادی کی وہ بھی ایسے ہوگا. اللہ بھلا کرے، ایک صحابی کا کہ جس کی ایک ہو، کہ جس کی ایک ہے اگر اس نے اس کو عزت سے رخصت کیا تو وہ بھی میرے ساتھ ایسے ہی ہوگا. پھر کئی بچیوں کو طلاق پڑی ہے کہ اس کو بیٹا نہیں ہوتا. یہاں آنے سے پہلے کا واقعہ، پنڈی سے بچی رو رو برا حال اس کا، میں تو فون سنتا ہی نہیں ہوں ایسے کہ میرا تو کلیجہ پھٹ گیا ہے. ہائے ہائے، کہنے لگی کہ سسرال نے کہا تھا بیٹی ہوئی تو طلاق دے دیں. میں نے کہا اس میں میرا کیا قصور ہے، اور بیٹی ہی ہوئی اور مجھے طلاق پڑ گئی اور میں گھر آ گئی 22 سال کی عمر. بیٹی دینے والا اللہ اور ظلم کرنے والا سسرال. میرے نبی کو اللہ نے بیٹے دے کے اٹھا لیے، قاسم اٹھا لیے، عبداللہ اٹھا لیے، ابراہیم اٹھا لیے، چار بیٹیاں دی، تین زندگی میں اٹھا لی، زینب، ام کلثوم، رقیہ، تینوں آنکھوں کے سامنے چلی گئیں. فاطمہ سے نسل چلی. آپ نے فرمایا لوگوں کی نسل بیٹے سے چلتی ہے، میری نسل میری بیٹی فاطمہ سے چلی. اس لعنت کو دھویا. عورت کا کیا قصور ہے اگر اس بیچاری کو بچیاں ہو رہی ہیں؟ جس نے اپنی بہنوں کو حق ادا کیا، جس نے بیٹیوں کو ڈولے میں بٹھایا ان کا حق ادا کیا، کا جنت میں یوں ہو جائے گا. بہنوں کو دینا اتنا ضروری ہے، حرام ہو جاتی ہے روٹی. میں نے مولانا جمشید صاحب میرے استاد ہیں، میں نے ان سے تفسیر پڑھی. میں ایک دن شہد کی بوتل لے کر گیا، پرانی بات ہے 76-77. میں نے کہا حضرت یہ ہدیہ ہے. فرمایا کہاں سے لائے ہو؟ کہ میرے اپنے باپ کا. فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہن یعنی میری پھوپھیوں کو، تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا؟
یہ سوال کیوں کیا؟ 10 روپے کی شہد کی بوتل تھی اس وقت، کہ اگر دیا تھا تو یہ میں لے لوں گا، اگر نہیں دیا تو پھر یہ حرام ہے، میں نہیں لوں گا. یہ مطلب